9 मई डिजिटल दहशतगर्दी केस का फैसला सुना दिया गया। ATC इस्लाम आबाद ने रियासती इदारों के खिलाफ केस में आदिल राजा, हैदर मेहदी, वजाहत सईद खान, साबिर शाकिर, मुईद पीरजादा और दीगर को 2-2 बार उम्र कैद की सजा सुना दी। अदालत ने दीगर दफात के तहत मजमूई तौर पर 35 साल की कैद की सजा भी सुनाई। अदालत का मुल्ज़मान को मजमूई तौर पर 15 लाख रुपए जुर्माना अदा करने का हुक्म। अदालत ने केस का ट्रायल पूरा होने पर फैसला महफूज किया। इज़दाद दहशतगर्दी अदालत के जज ताहिर अब्बास सिप्रा ने महफूज फैसला सुना दिया। प्रोसिक्यूशन की जानिब से मजमूई तौर पर 24 गवाहों को अदालत में पेश किया गया। अदालत ने प्रोसिक्यूशन की इस्तदा पर मुल्ज़मान की अदम मौजूदगी में फैसला सुनाया। वफाकी हुकूमत का इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात मुलतवी करने का फैसला। वफाकी दारुल हुकूमत में बल्दियाती इंतखाबात एक बार फिर मौखर करने का मंसूबा तैयार कर लिया गया। वफाकी काबीना ने फेडरल लोकल गवर्नमेंट तरमीमी ऑर्डिनेंस 2025 के हवाले से कार्रवाई की तौसीक मंजूर कर ली। लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस प्लान तैयार। इस्लामाबाद के बल्दियाती कानून में मजीद तरामीम की तजवीज़ दे दी गई। इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात 15 फरवरी को शेड्यूल हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास। वज़ीर-ए-आज़म ने PIA की निजकारी पर इजहार इत्मीनान किया। वज़ीर-ए-आज़म ने PIA की निजकारी और मुल्क को डिफाल्ट से निकालने को बड़ा इक़दाम करार दे दिया। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तारीख पर तारीख रकम। इंडेक्स नई बुलंद तरीन सतह पर। एक ही रोज इंडेक्स 3 नफसियाती हदें अबूर कर गया। 100 इंडेक्स में 1,77,78 और 79,000 की सतहें अबूर। कारोबार के दौरान 100 इंडेक्स 1,79,016 की बुलंद तरीन सतह को छू गया। इंडेक्स में मजमूई तौर पर 2,148 पॉइंट्स का इजाफा। 100 इंडेक्स में 1.22% का इजाफा देखा गया। गुज़श्ता रोज इंडेक्स 1,76,000 की सतह पर बंद हुआ। अवामी एक्शन कमेटी के साथ किया हुआ मुआहदा, उस पर अमल दरामद कराना, वो हमारा सबसे बड़ा टारगेट और टास्क होगा। ये मुआहदा 4 अक्टूबर को हुआ था। 3 माह का टाइम लिया गया था, लेकिन ये हुकूमत 17 अक्टूबर को बनी। लेकिन इसके बावजूद 1.25 माह के अंदर हमने वो तमाम मामलात जो अवामी नोयत के थे, उस पर हमने अमल दरामद कर दिया। रियासत किसी भी अफरा तफरी की मुतहम्मिल नहीं हो सकती। हमारी हुकूमत ने कम वक्त में अवामी एतमाद बहाल किया। अवामी एक्शन कमेटी की तमाम शिकों पर अमल किया जा रहा है। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर फैसल राठौर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, 17 अक्टूबर को बनने वाली हुकूमत की ऑनरशिप अवाम ने ली। हुकूमत ने अवामी मफाद के फैसलों में जरा भी ताखीर नहीं की। जिन सड़कों पर हमारा चलना मुश्किल था, वहाँ अब इस्तकबाल किया जाता है। हम मुज़ाकरात पर मुकम्मल यकीन रखते हैं। मुल्क के 5 बड़े लीडरों को एतमाद साजी के लिए मिल बैठने की जरूरत है। सदर, वज़ीर-ए-आज़म और बानी PTI समेत 5 बड़ों को एतमाद साजी के लिए मिल बैठना होगा। मुशीर वज़ीर-ए-आज़म राना सनाउल्लाह कहते हैं कि तहरीक इंसाफ इदारों की क़यादत के खिलाफ किरदार कशी की मुहिम बंद करे। किरदार कशी बंद होगी तो ही बानी से मुलाकात का रास्ता निकलेगा। इदारों के खिलाफ मुहिम को बंद करना होगा। PTI ये कहकर जान नहीं छुड़ा सकती कि उनका उन अकाउंट से कोई वास्ता या ताल्लुक नहीं है। पुलिस की बगैर कानूनी प्रोसेस गिरफ्तारी अगवा करार। प्रोसेस का गलत इस्तेमाल और इंसाफ के साथ खिलवाड़ हो तो तयशुदा उसूल है कि कार्रवाई कालादम होगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने बड़ा हुक्म जारी कर दिया। अदालती हुक्मनामे के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट तय कर चुकी कि FIR की बुनियाद गैर कानूनी हो तो सारी कार्रवाई खत्म होनी चाहिए। अदालत ने मुल्ज़मान के खिलाफ पुलिस केस खारिज कर दिया। अदालत का IG इस्लामाबाद को जाली पुलिस मुकाबले में मुलविस एहलकारों के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म। एहलकारों को फी कस 1-1 लाख रुपए जुर्माना, मुद्दई मुकदमा को अदा करने का हुक्म। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का IG इस्लामाबाद को फैसले पर अमल दरामद करके 30 रोज में रिपोर्ट पेश करने का हुक्म।
NA18 ہری پور ضمنی انتخاب سے متعلق مشیر اطلاعات KP شفیع جان کے الزامات۔ الیکشن کمیشن نے یوٹیوب چینل پر مشیر اطلاعات شفیع جان کے الزامات کا نوٹس لے لیا۔ مشیر اطلاعات KP شفیع جان کو نوٹس جاری۔ الیکشن کمیشن نے 7 دن میں شفیع جان سے تحریری جواب طلب کر لیا۔ الیکشن کمیشن کی شفیع جان کو الزامات کے ثبوت 7 روز میں فراہم کرنے کی ہدایت۔ ثبوت فراہم نہ کرنے کی صورت میں قانونی کارروائی کی جائے گی۔ پاکستان نے بنگلہ دیش کی قومی ایئر لائن کو براہ راست پروازوں کی اجازت دے دی۔ وفاقی حکومت کی منظوری کے بعد سول ایویشن اتھارٹی نے پروازوں کی منظوری دی۔ بنگلہ دیش کی قومی ایئر لائن کی پروازیں ڈھاکہ سے براہ راست کراچی اتریں گی۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان پروازیں رواں ماہ شروع ہونے کا امکان۔ ابتدائی طور پر بنگلہ دیش کی قومی ایئر لائن کو 30 مارچ 2026 تک پروازوں کی اجازت دی گئی۔ منظور شدہ حدود استعمال ہوں گی۔ بھارتی پائلٹس بھارت کی جگہ ہسائی میں مصروف۔ کینیڈا کے شہر وینکوور میں ایئر انڈیا کے پائلٹ کو نشے کی حالت میں ہونے پر پرواز سے اتار دیا گیا۔ بھارتی میڈیا کے مطابق واقعہ 23 دسمبر 2025 کو ایئر انڈیا کی پرواز AI 186 کے ساتھ پیش آیا۔ ایئرپورٹ پر عملے کے ایک رکن نے مبینہ طور پر پائلٹ کو شراب پیتے ہوئے دیکھا۔ کینیڈین حکام نے تفتیش کے لیے بھارتی پائلٹ کو حراست میں لے لیا۔ ایئر انڈیا نے پائلٹ کو ڈیوٹی سے معطل کر دیا۔ ملک میں جاڑے نے قدم جما لیے۔ بالائی علاقوں میں شدید ٹھنڈ کا راج۔ بالائی علاقوں میں برف باری سے سردی کی شدت میں مزید اضافہ۔ درجہ حرارت نقطہ انجماد سے بھی نیچے گر گیا۔ ملکہ کوہسار مری میں برف باری، سیاحوں کی موجیں لگ گئیں۔ گلیات کے پہاڑوں نے سفید چادر اوڑھ لی۔ لواری ٹنل میں بھی 2 فٹ تک برف باری۔ چلاس اور اپردیر کے پہاڑوں پر بھی برف باری۔ بٹگرام میں رابطہ سڑکیں بند۔ وادی نیلم میں بھی برف باری۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا پنجاب میں آب حیات کے فروغ کے لیے بڑا اقدام۔ سرگودھا اور علی پور میں 5600 ایکڑ پر شرمپ اسٹیٹ بنانے کا اعلان۔ سرگودھا میں شرمپ فارمنگ کی 15ویں یومیہ رپورٹ جاری۔ اگلے مرحلے کے لیے 10 شرمپ فارمنگ کے لیے سروے بھی مکمل۔ 4.5 ارب روپے کی لاگت سے لاہور میں لیبارٹری تکمیل کے آخری مراحل کو پہنچ گئی۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ منصوبہ پنجاب میں بلو اکانومی کا اب تک کا سب سے بڑا منصوبہ ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب کہتی ہیں کہ سیاسی تلخیاں، الزام تراشی اور گالم گلوچ کی سیاست کے بجائے ہمیں ایک دوسرے کے تجربات سے سیکھنا چاہیے۔ پنجاب کی صفائی سے باقی صوبے بھی متاثر ہو رہے ہیں۔ پنجاب حکومت کا ستھرا پنجاب پروگرام پاکستان سمیت دنیا بھر میں منفرد پہچان حاصل کر چکا۔ KP حکومت بھی اس ماڈل سے مستفید ہونا چاہتی ہے۔ چیف سیکرٹری KP نے پنجاب حکومت سے ستھرا پنجاب پروجیکٹ کی تفصیلات مانگی ہیں۔ امریکی شہر نیو یارک کی سیاست میں نئی تاریخ رقم۔ نیو یارک کے نو منتخب مسلم میئر زہران ممدانی نے باقاعدہ طور پر عہدے کا حلف اٹھا لیا۔ زہران ممدانی نے سٹی ہال کے نیچے واقع بند سب وے اسٹیشن میں حلف اٹھایا۔ تاریخ میں پہلی بار نیو یارک سٹی کے کسی میئر نے قرآن پاک پر حلف لیا۔ زہران ممدانی نے تقریب سے خطاب میں کہا کہ آج نئی صبح کا آغاز ہے، عمل ہی ذہنوں کو بدل سکتا ہے۔ یہ میرے لیے اعزاز ہے، وعدہ ہے کہ سب کا تحفظ کروں گا۔ ایران میں جاری حکومت مخالف مظاہرے مزید شدت اختیار کر گئے۔ ایرانی میڈیا کے مطابق شہر لورستان، فسا اور ازنا شہر میں مظاہرین اور سیکیورٹی فورسز میں جھڑپیں۔ پولیس اور مظاہرین کی جھڑپوں میں 6 افراد جاں بحق ہو گئے۔ کئی شہروں میں مظاہرین نے سرکاری عمارتوں پر دھاوا بول دیا۔ پولیس کا مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے ہوائی فائرنگ اور لاٹھی چارج۔ پولیس نے ہنگامہ آرائی اور جلاؤ گھیراؤ میں ملوث کئی افراد کو گرفتار کر لیا۔
افغانستان میں بارشوں اور سیلاب سے طویل خشک سالی کا خاتمہ، شدید بارشوں اور سیلاب سے مختلف حادثات میں 17 افراد جاں بحق۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق مختلف علاقوں میں کم از کم 17 افراد ہلاک ہوئے، 11 سے زائد زخمی ہیں۔ ملک کے وسطی، شمالی، جنوبی اور مغربی علاقوں میں معمولات زندگی شدید متاثر، سیلاب کے باعث بڑے پیمانے پر شہری آبادی اور انفراسٹرکچر کو شدید نقصان، سینکڑوں جانور بھی بارش اور سیلاب کی زد میں آ کر ہلاک۔ اور آسٹریلیا کے معروف بلے باز عثمان خواجہ کا انٹرنیشنل کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان۔ عثمان خواجہ نے ایشز کے آخری ٹیسٹ کے بعد ریٹائر ہونے کا اعلان کر دیا۔ خبر ایجنسی کے مطابق انگلینڈ کے خلاف آخری ٹیسٹ اتوار سے شروع ہوگا۔ عثمان خواجہ 88واں اور آخری میچ انگلینڈ کے خلاف کھیلیں گے۔ عثمان خواجہ کا ٹیم میں بحیثیت اوپنر رول ختم ہو چکا۔ عثمان خواجہ 87 ٹیسٹ، 40 ون ڈے اور 9 T20 میچز میں آسٹریلیا کی نمائندگی کر چکے۔